میں ہمبلی ریکویسٹ کروں گا سی ایم صاحب سے کہ سختی سے نوٹس لیں واٹر بورڈ پہ اور سالڈ ویسٹ پہ کہ وہ اپنا انفراسٹرکچر سیویج کا جو ڈسپوزل ہے اس کو فوراً بہتر کریں. اسی طرح گاربیج کا ڈسپوزل بہتر کیا جائے, ورنہ جو ہم ہر سال جس کا ہم تشہیر بھی کرتے ہیں کہ 50 کروڑ روپے ہم نے دیے تھے پچھلے سال نالوں کی صفائی کے لیے, یہ پیسہ ضیاع ہے, یہ پیسے کا ضیاع ہے. ہم ایک ہی دفعہ اگر اپنا گاربیج ٹھیک کر لیں اور ڈسپوزل سیویج کا ٹھیک کر لیں تو نالوں کو صاف کرنے کے لیے پیسے کی ضرورت نہیں ہوگی. اور یہ جو میٹرز ہیں جس سے دونوں ڈپارٹمنٹس ہیں, یہ سندھ گورنمنٹ کے پاس ہے, واٹر بورڈ بھی اور ڈسپوزل آف گاربیج بھی جو بورڈ بنایا ہے انہوں نے. تو میں کرٹیسائز نہیں کرنا چاہوں گا اور نہ کروں گا آج, میں بہتری چاہ رہا ہوں اور آئی ایم شیور کہ میری یہ ریکویسٹ سی ایم صاحب اس کو سیریس لیں گے اور واٹر بورڈ اور گاربیج کے جو لوگ ہیں ذمہ دار ہیں ان کو بلا کے ہمیں بھی بلا لیں, ہم مل کے یہ پلان کرتے ہیں. سڑکیں بھی ہم کوشش کر رہے ہیں بہتر کریں, کچھ میگا پروجیکٹس ہیں سندھ گورنمنٹ کی طرف سے وہ بھی کر رہی ہے. ہم نے کچھ بڑی سڑکیں جو پرائم منسٹر صاحب نے پیکیج دیا تھا اس میں بھی ڈالی ہیں, اور جو کے ایم سی چھوٹی سڑکیں کر سکتی ہے کیونکہ ہم لمیٹڈ ہیں, ہمارے ریسورسز اتنے نہیں ہیں, ہم لمیٹڈ بھی ہیں, ابو 2 کروڑ ہمارا جانا مشکل ہو جاتا ہے, تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ سڑکیں بھی پیچ ورک کی جہاں ضرورت ہے وہ بھی کریں. میں ایک اور چیز یہاں بتاتا چلوں کہ اس میں کے ایم سی کوئی پیسہ بحریہ کے ایم سی سے نہ لے رہی ہے نہ سندھ گورنمنٹ سے لے رہی ہے, بحریہ آن ہز اون ہمیں وہ فیسلیٹیٹ کر رہی ہے, ہمارا مین پاور موجود ہے, ان کے بھی لوگ موجود ہیں, ہم مل کے یہ کر رہے ہیں, سینٹرل کے جتنے بھی الیکٹڈ لوگ ہیں وہ ان کے ساتھ ہیں, مشینری ان کی ہے, ڈیزل ان کا ہے, ہر چیز ان کی ہے, یہ ہیلپ کر رہے ہیں کیونکہ ہمارے ریسورسز اتنے نہیں ہیں. اور پھر میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہیلپ کیا کر رہے ہیں, یہ ان کا فرض بھی ہے, یہ شہر ان کا بھی ہے, یہ پاکستان کی بات آ رہی ہے سامنے. اگر کراچی شہر بہتر ہوگا تو پاکستان کو فائدہ پہنچے گا.